من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف والقوه في غيابه الجب يلتقط يلتقطه بعض السياره ان كنتم فاعلين قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصعون أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون صدق الله العظيم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد کان فی یوسف ویخوتی آیات للسائلین صدق اللہ العظیم اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد وبارک وسلم رب شرح لصدری ویسر لأمری و احل لقدت من لسانی یفقہ قولی و جعلی وزیرا من اہلی آمین یا رب العالمین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید الحمد للہ آج پروگرام نمبر تین سو پچاسی تھری ایٹی فائیو آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں انشاءاللہ آج مطالعہ کریں گے سوری یوسف آیات سات تا بارہ کا انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے حسب معمول قاری سلمان صاحب نے پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے اور روزانے کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ ہمارے نوجوان ساتھی اسٹوڈیوز میں موجود ہیں قرآن اکیڈمی کراچی سے ان کا تعلق ہے اور وہاں دینی تعلیم حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے اس پروگرام بصیرت القرآن میں بھی شریک ہو رہے ہیں ان خوش آمدید کہتے ہیں السلام علیکم السلام رحمۃ اللہ, اللہ وبرکاتہ و... کیسے بیٹا آپ لوگ ٹھیک کچھ سیکھنے کو مل رہا ہے بہت کچھ پکی بات ہے جی بالکل اللہ قبول فرمائے جی ناظرین کرام سب سے پہلے ہم سب کی ترغیب تشویق و یاد دہانی کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مبارک فرمان پیش خدمت ہے آئیے قرآن سیکھیں فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم زبانیں اس قرآن کریم میں تحریف نہیں کر سکتی جامع ترمیزی کی روایت ایک طویل حدیث کا ایک جملہ کہ تحریف کا مطلب تبدیل کرنا پچھلی کتابوں کو تو ماننے والوں نے کتاب میں تبدیلی کر دی تورات میں انجیل میں مگر قرآن حکیم کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لیا تو اس میں تبدیلی ممکن نہیں, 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 نہیں ہے ناظر کرام چلتے ہیں ترتیب کے مطابق آگے اور زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ سمجھتے ہیں سورہ یوسف کی آیات سات تا بارہ کا ترجمہ پیش خدمت ہے ارشاد ہوا یقیناً یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائیوں کے معاملے میں پوچھنے والوں کے لیے سبق آموزی کی کئی نشانیاں ہیں جب کہا بھائیوں نے کہ یقیناً یوسف اور اس کا بھائی زیادہ محبوب ہے ہمارے والد کو ہم سے جبکہ ہم ایک جماعت ہیں بے شک ہمارے والد کی رائے درست نہیں قتل کر دو یوسف کو یا پھینک دو اسے کسی جنگل میں تاکہ تمہارے والد کی توجہ تمہارے لیے خالص ہو جائے اور اس کے بعد تم نیک بن جانا کہا ایک کہنے والے نے ان میں سے کہ نہ قتل کرو یوسف کو اور ڈال دو اسے کسی اندھے کنویں میں اٹھا کر لے جائے گا اسے کوئی قافلہ اگر تم کچھ کرنے ہی والے ہو کہا برادران یوسف نے اے ابا جان کیا ہوا ہے آپ کو کہ آپ اعتبار ہی نہیں کرتے ہم پر یوسف کے بارے میں اور یقیناً ہم اس کے واقعی بڑے خیر خواہ ہیں بھیج دیجئے اسے ہمارے ساتھ کل تاکہ کھائے پیئے اور کھیلے کودے اور یقیناً ہم اس کی واقعی حفاظت کرنے والے ہیں ناظر کرام یہ ترجمہ ہے سوری یوسف کی آیات سات تبارہ کا اس کے بعد چلتے ہیں ربط آیات کی طرف اور وہ کیا ہوتا ہے گزشتہ آیات اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا باہمی ابھی میں میں بتا رہا ہوں چند دنوں کے بعد پھر آپ ہی بتائیں گے ٹھیک ہے ربطِ آیات میں پہلی بات اسکرین پر ہمارے آپ کے سامنے موجود لکھا ہے گزشتہ آیت میں حضرت یوسف علیہ السلام کو عالی مرتبے کی بشارت دی گئی تھی وہ بشارت کس نے دی تھی حضرت یعقوب علیہ السلام نے ٹھیک ہے اب کیا ہے آئیے دیکھتے ہیں اب تاخیر ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے کو محض قصہ نہ سمجھا جائے اللہ بتا رہے ہیں بہت ساری نشانییں اس میں موجود ہیں خالی قصہ نت لو اس کو بلکہ سبق آموزی کے بہت سارے پہلو ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اس ایک واقعے میں ہمیں عطا فرمائے ناظر کرام اس کے بعد چلتے ہیں تعارف کی طرف یعنی جن باتوں کو تفصیل سے بعد میں ہم سمجھیں گے تشریح میں ان کا مختصر خاکہ تعارف کے والے سے پہلی بات اسکرین پر ہمارے سامنے موجود لکھا ہے حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے میں اللہ کی عظیم قوت اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی ایک دلیل ہے یہ بات پچھلے پروگرام میں بھی ذکر کی گئی تھی کہ اس واقعے کا آپ کی زبان مبارک سے جاری ہونا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی دلیل ہے اگلا نقطہ تعارف کے حوالے سے حضرت یوسف علیہ السلام کے خلاف سازش کا بیان یہ سازش کس نے کی ہے ان کے بھائیوں نے کی ٹھیک ہے آخری نقطہ تعارف کے ذیل میں ہے بڑے بھائیوں کی والد سے حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنے ساتھ لے جانے کی درخواست ایک منصوبہ انہوں نے بنایا اب اس پر عمل درآمد کے لیے یوسف علیہ السلام کو لے جانا چاہتے ہیں اور والد صاحب سے درخواست کر رہے ہیں ناظرین کرام اس کے بعد چلتے ہیں تذیعہ کی طرف یعنی ہر آیت میں کیا موضوع یا ٹاپک زیر گفتگو آتا ہے تذیعہ کرتے ہیں سورہ یوسف کی آیات سات تا بارہ کا سب سے پہلے سور یوسف آیت نمبر سات حضرت یوسف علیہ السلام کے واقع میں کئی نشانیاں ہیں اگلی آیت آیت نمبر آٹھ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کی باہم شکایت کچھ حسد ہوا اس کا بیان آگی چل کر آئے گا انشاءاللہ اس کے بعد آیت نمبر نو حضرت یوسف علیہ السلام کو والد سے جدا کرنے کی سازش یہ سازش بھائیوں کی طرف سے ہوئی ہے ذہن میں رکھیے گا اس کے بعد آیت نمبر دس ایک بھائی کا حضرت یوسف علیہ السلام کو اندھے کنویں میں ڈالنے کا مشورہ یہ نسبتاً ایک ہلکی بات تھی جو ایک بھائی نے کہی اور ایک رائے کہ یہ بڑے بھائی تھے ان کے یعنی ان بھائیوں میں بھی بڑے بھائی اور آخری دو آیات آج ہم جن کا مطالعہ کریں گے ان کا تجزیہ آیات گیارہ تبارہ برادران یوسف کی اپنے والد سے درخواست کی یوسف علیہ السلام کو ان کے ساتھ جانے دیں ناظر کرام الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ ربط آیات تعارف و تجزیے کا بیان مکمل ہوا اب ان آیات کی تشریح کی طرف چلتے ہیں سب سے پہلے سورہ یوسف آیت نمبر سات قرآن کریم میں ارشاد ہوا لَقَدْ كَانَ یوسف و اخوتی آیات ترجمہ کرتے ہیں سائد کا ارشاد ہوا یقیناً یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائیوں کے معاملے میں پوچھنے والوں کے لیے سبق آموزی کی کئی نشانیاں ہیں یہ ترجمہ ہے سور یوسف کی آیت نمبر سات کا تشریح کی طرف چلتے ہیں پہلی بات ہم سب کے سامنے سکرین پر موجود لکھا ہے حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کی بڑی نشانیاں ہدایات اور سبق آموزی ہے آگے چلیں گے اس واقعے کو تفصیل سے پڑھیں گے تو باتیں کھلتی چلی جائیں گے انشاءاللہ اگلا نکتہ تشریح میں ہے لکھا ہے پوچھنے والوں سے مراد اور کفار مکہ ہیں جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ صلی علیہ وسلم سے اس قصے کے متعلق پوچھا تھا ناظرین اکرام آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہم نے یوسف کا تعارف پیش کیا تھا تو یہ ذکر ہوا تھا کہ یہود نے سوال کیا تھا کہ یہ فلسطین کنعان کے علاقے سے بنی اسرائیل مصر کیسے پہنچے اور یہود تو تھے مدینہ میں صحیح ہے اور مکہ مکرمہ میں موجود مشکین کے ذریعے انہوں نے سوال کر آیا اللہ نے پوری صورت عطا فرما دی اور صدیوں پرانے اس واقعے کو بہت تفصیل سے بیان کر دیا گیا اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں سوری یوسف کی آیت نمبر آٹھ قرآن کریم میں ارشاد ہوا اِذْ قَالُ لَيُوسُفُ وَأَخُوهُ أَحَبُّ إِلَىٰ أَبِينَا مِنَّا وَنَحْنُ عُصْبَ اِنْ أَبَانَا لَفِي وَلَالِ مُبِينَ ترجمہ کرتے ہیں سائد کا ارشاد ہوا جب کہا بھائیوں نے کہ یقینا یوسف اور اس کا بھائی زیادہ محبوب ہیں ہمارے والد کو ہم سے جبکہ ہم ایک جماعت ہیں بے شک ہمارے والد کی رائے درست نہیں یہ ترجمہ ہے سورہ یوسف کی آیت نمبر آٹھ کا چلتے ہیں شاید کی تشریح کی طرف پہلی بار اسکرین اس پر ہمارے سامنے موجود لکھا ہے حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کی باہم شکایت کا بیان وہ کیا ہے کہ دو کو توجہ دیتے ہیں چھوٹے ہیں نا وہ دونوں یہ, ت... یہ ہم تعارف میں پیش کر چکے اور ان کو ٹینشن ہو رہی ہے کہ ہمیں توجہ نہیں دی جا رہی چلتے ہیں اگلے نقطے کی طرف لکھا ہے دونوں چھوٹے بھائیوں پر حضرت یعقوب علیہ السلام کی توجہ ان پر گراں گزر رہی تھی بڑے دس پر چھوٹے بھائیوں پر جو توجہ تھی یعقوب علیہ السلام کی وہ گراں گزر, گزر رہی, تھی. رہی تھی اور یہ بھی تھا کہ چھوٹے تھے اور ایک رائے کہ ان کی والدہ کا انتقال دلوقتي. ہو گیا تھا اور چھوٹے بھی تھے تو اس لیے توجہ دیتے تھے ناظرین کرام توجہ کیجیے گا یہ صرف ایک قصہ ہم نہیں پڑھ رہے یہ ہمارے گھروں کی بھی تصویریں سامنے آ رہی کبھی ہوتا ہے کوئی بیٹا معذور بھی ہوتا ہے کوئی بیٹی ہے تو بیٹی ہونے کے ناطے اس پہ توجہ کی جا سکتی ہے زیادہ یہ کی جاتی ہوگی تو ہو سکتا ہے کچھ کو جو ہے وہ حسد پیدا ہو جاتا ہو بہت توجہ کیجیے گا اور ہاں ایک اور نقطہ ابھی تو واقعہ پڑھ رہے ہیں نا تو یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کی سازش کا ذکر بھی آ رہا ہے ان کے برے طرز عمل کا بیان بھی آ رہا ہے جب واقعہ مکمل ہو جائے گا تو یہ اپنی غلطی کی اصلاح کر لیں گے یوسف علیہ السلام یعقوب علیہ السلام ان کو معاف کر دیں گے تو تب معاملہ کلیئر ہو جائے گا لیکن جب تک واقعہ بیان بیان ہوگا ہوگا تو تو یہ طرز عمل بیان تو ہوگا اور اس میں ہمارے لیے گفتگو ہم کریں گے تعالی. اگلا نکتہ اس آیت کی تشریح میں ان کے مطابق بڑے اور طاقتور ہونے کی حیثیت سے وہ والد کے لیے زیادہ کارآمد ہیں لہذا زیادہ محبت کے حقدار وہ ہیں ظاہر بات تو مشینی دور تو نہیں تھا تو افرادی قوت کی ضرورت تھی اور یہ دس بڑے بھی تھے اور دس بڑے بیٹے ہوں کسی کے تو کتنی بڑی کارامت کا ہونے کی بات ہے تو کہتے ہیں کہ ہونا تو ہم سے محبت کا معاملہ چاہیے رہیے دو چھوٹے ان چھوٹوں کی بڑی توجہ ہوتی ہے اور ہمیں کو پوچھتا نہیں ہے وہی تھوڑی جیلسی اور حسد والا پہلو معاذ اللہ اس کے بعد اگلا اور آخری رقطۂ سید کی تشریح میں لکھا ہے غلال سے مراد وہ خطا ہے جو اللہ ان کے مطابق حضرت یعقوب علیہ السلام سے دو چھوٹے بیٹوں سے محبت کی صورت میں ہو رہی تھی یہ بیٹوں نے کہا کہ غلال مبین آپ تو واضح خطا پر ہیں تو ان بھائیوں دس بھائیوں کے مطابق کیا خطا ہو رہی ہے کہ ابا جان جو ہے وہ ہمیں چھوڑ کر دو چھوٹوں کو توجہ کر رہے ہیں یہ تو بڑی خطا کی بات ہو گئی نازک کرام ہمارے بھی ہوتا ہے کہ کبھی بچے کو زیادہ پڑ جاتے ہیں تو ماں باپ کو خبتی کہنا شروع کر دیتے ہیں نا اور پڑھ لکھ کر جوان ہو گئے کچھ کمانے کے قابل ہو گئے تو ماں باپ کو بہت سمجھنا شروع ہو جاتے ہیں بات بات پر ان کی نفی ہوتی ہے بات بات پر ان کے ساتھ جو ہے ٹانٹنگ ہوتی ہے بات بات پر ان کے اوپر جو ہے وہ آرگومنٹس پیش کیے جاتے ہیں یہ نقشے سمجھ آ رہے ہیں नहीं. یہ ہمارے گھرانوں کی بھی تصویریں ہیں تلاش کریں گے تو نظر آئیں گی اللہ تعالیٰ ہمیں برے طرز عمل سے محفوظ رکھے چاہے आ. وہ بہن بھائیوں سے متعلق ہو یا والدین سے متعلق ہو اس کے بعد اگلی آیت سورہ یوسف کی آیت نمبر نو قرآن کریم اشاد ہو رہا ہے ترجمہ کرتے ہیں سائد کا ارشاد قتل کر دو یوسف کو یا پھینک دو اسے کسی جنگل میں تاکہ تمہارے والد کی توجہ تمہارے لیے خالص ہو جائے اور اس کے بعد تم نیک بن جانا یہ ترجمہ ہے سورہ یوسف کی نمبر نو کا آئیے چلتے ہیں سائد کی تشریح کی طرح پہلی بات ہمارے سامنے سکرین پر موجود دکھا ہے برادران یوسف کا آپس میں صلاح و مشورہ اب ایک حسد تو پیدا ہو گیا اور پیچھے کون ہے شیطان لڑانے والا ٹھیک ہے اب حسد تو پیدا ہو گیا اب کریں تو کیا کریں یہ بھائی پہ توجہ ہے تو یہ دور کیسے کریں اس توجہ کو ابا کی توجہ ان کے بجائے ہم بڑوں کی طرف ہو جائے پلان منصوبہ بندی ذہن میں رکھیے گا اگلا نقطہ سید کی تشریح میں حضرت یوسف علیہ السلام کو راستے سے ہٹانے اور والد کی توجہ اپنی طرف مبذول کروانے کے لیے دو تجویزیں مبذول کرانا اپنے لیے کر لینا ان دو کی بجائے ہم دس کی طرف توجہ ہو جائے اس کے لیے دو تجویزیں انہوں نے پیش کی مشورہ ہو رہا ہے نا پلاننگ ہو رہی پہلی تجویز کیا ہے لکھا ہے معاد اللہ حضرت یوسف علیہ السلام کو قتل کر دیا جائے یا کسی جنگل میں چھوڑ آیا جائے دو بات نہیں تو قتل کر ڈالو اللہ اکبر کبیر یہ بھائیوں کی زبان پر کیا بات ہے کہ پیچھے شیطان حسد کروا کے لڑاتا ہے اتنا کہ قتل کروا ڈالے ٹھیک ہے اور حسد آدمی کو کہاں تک لے کے جاتے ہیں حابیل اور قابل کا واقعہ سنیں نا آدم علیہ السلام کے دو بیٹے حسد ہی تو ہوا تھا اور قابل نے حابل کو قتل کر ڈالا تھا معاد اللہ اور ساری زمین پر کہہ دیجیے مخلوق میں سب سے پہلے حسد کس نے کیا تھا شیطان نے کیا تھا کس کے بارے میں آدم علیہ السلام کے بارے میں اور دشمن بن گیا انسانیت کا یہ ہے حسد کی بیماری یا برائی اس کی تباہ کاریاں جو ہمیں سمجھائی جا رہی ہیں تو کہنے قتل کر دو اللہ اکبر انتہائی بات اور تھوڑی ہلکی بات کسی جنگل میں چھوڑ کر آ جاؤ اگلی اگلی بات جھوٹا دلاسہ ایک دوسرے کو یہ پلاننگ کرتے ہوئے جھوٹا دلاسہ کیا دے رہے ہیں منصوبہ پورا کر لینے کے بعد توبہ کے ذریعے اپنے جرم کی تلافی کر لیں گے یہ بھی شیطان الٹی پٹی پڑھاتا ہے پہلی الٹی پٹی کیا پڑھائی بھائی کو قتل کر دو ساری توجہ تمہارے لیے ہو جائے گی اور آگے ہم واقعہ پڑھیں گے ساری توجہ یوسف علیہ السلام کے لیے ہو جائے گی اور کہہ رہے ہیں کہ توبہ کرنے کے بعد جو ہے وہ جرم کی تلافی کر لیں گے اور بھائی تم گناہ کے درمیان مر گئے تو توبہ کی توفیق نہیں مل سکے گی کی. پھر کیا کرو گے نازک کرام یہ جھوٹے دلاسے ہمارے یہاں بھی نظر آتے ہیں حرام خوریاں کرو اور یہ جی حج کر لیں گے معافی ہو جائے گی پہلی موت آ گئی پھر کیا کرو گے بھائی استفر یہ ہے جو انسانی نفسیات کی بہت سارے پہلو اس واقعے میں ہمارے سامنے بیان ہو رہے ہیں نازک کرام تین آیات کا مطالعہ ہم نے کیا اور اگلی تین آیات کا مطالعہ رکھیں گے جاری انشاءاللہ شاء اللہ تاہم آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایک وقفے کے بعد السلام علیکم و اللہ, اللہ وبر السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبر نازکرام پروگرام بصیرت القرآن شام چلتے ہیں اپنے مطالعے کو آگے بڑھاتے ہیں ستمبر کی طرف. قرآن قریب سوری یوسف کی نمبر سے آئی اس کا ترجمہ کرتے ہیں شاد ہوا کہا ایک کہ ان میں سے یوسف کو کسی آن. تم کو نہیں ذرا ہلکا یاد رکھو قتل تو نہ کرو اتنا ظلم تو نہ کرو ٹھیک ہے کیا کہا کسی میں ڈال دو ٹھیک ہے وہ نقطہ بھی پڑھ لیتا آگے تشریح میں لکھا ہے حضرت یوسف علیہ السلام کو قتل کرنے کے بجائے کسی کوئے میں ڈال دیا جائے جو تجارتی راستے پر واقع ہو معلوم ہوا کہ پانچ انگلیاں برابر نہیں ہوتی سارے بھائی بھی برابر نہیں ہیں حسد تو ہو رہا ہے مگر سب برابر نہیں ہیں اس سے معلوم ہوا ہم کسی فیملی کے بارے میں ڈسکشن کر رہے ہیں تو سب کو ایک ہی جیسا قرار دی دیا جائے ایسا ہوگا نہیں کسی میں خیر اور نیکی زیادہ ہوگی کسی میں شر ہوگا کسی میں کم ہوگا کسی میں زیادہ ہوگا تو یہاں پر دس ایک طرف تو ہیں مگر سب کیا بالکل برابر ہیں ایسا نہیں تو اس نے کہا اور یہ نسبتاً بڑے بھائی کا یہودا کا ذکر آتا ہے باز نے لکھا کہ بھائی ذرا ہلکا آت رکھو قتل تو نہ کرو اتنا ظلم تو نہ کرو تو تم کسی کنویں میں ڈال دو جو کسی تجارتی راستے پر ہو اس کی حکمت کیا تھی اگلا نکتہ تشریقہ تاکہ پانی کی تلاش میں آنے والے مسافر ان کو اپنے ساتھ لے جائیں وہ پانی کا ڈول ڈالیں گے اور آپ نے سنا بھی ہوگا واقعہ وہ بعد میں بات آئے گی یوسف علیہ السلام اوپر آ جائیں گے تو یہ ہے کوئی لے کے چلا جائے قتل تو نہ کرو یعنی کہ یہ ایک محبت تو اللہ نے اندر رکھی ہے نا تو وہ کبھی جاگتی ہے کسی کی کم ہوتی ہے کسی کی زیادہ ہوتی ہے ناظر کرام ایک ہی گھرانے سے یہ مثال بھی آئی تو معلوم ہوا کہ ہم کسی فیملی پر کسی گروپ کے بارے میں ڈسکشن کریں سب کو ایک ہی طرح ہانکنا شروع کر دیں ایک ہی سٹک کے ساتھ سب کو بالکل برابر کر دیں یہ بات درست نہیں ہوتی اگلی آیت سر یوسف کی عید گیارہ قرآن کریم ارشاد ہوا يا أبانا ما لك لا على يوسف وإننا له ترجمہ کرتے ہیں سائد کا ارشاد ہوا کہا برادران یوسف نے اے ابا جان کیا ہوا ہے آپ کو کیا آپ اعتبار ہی نہیں کرتے ہم پر یوسف کے بارے میں اور یقینا ہم اس کے واقعی بڑے خیر خواہ ہیں یہ ترجمہ ہے سور یوسف کے نمبر گیارہ کا پلان تو بنا لیا نا اب اس پلان کو ایگزیکیوٹ کرنا ہے منصوبہ تیار ہو گیا اب اس کو عملی جامعہ پہنانا عملی جامعیکٹ کرنا ٹھیک ہے عمل درآمد کرنا تو اب ابا جان سے اجازت لینی ہے کہ ہمارے حوالے کر دیں ہم ان کو کہیں لے جانا چاہتے ہیں یوسف علیہ السلام کو چلتے ہیں ساید کی تشریح کی طرف پہلی بات بھائیوں کی والد کو حضرت یوسف علیہ السلام کے خیر خواہ اور ہمدرد ہونے کی یقین دہانی اب ایک پلان تو بڑا خطرناک ہے ٹھیک ہے جی اور اس کو ایگزیکیوٹ کرانا ہے تو پہلے ہمدردی تو حاصل کریں ہم تو بڑے ہمدرد ہیں وندہ لہو لنا سِحُونَ. ہم تو بڑے خیر خواہ اس کے یہ جھوٹے دعوے جو ہے نا محبت کے اظہار کے ناظرین کرام یہ ہمارے بھی ہوتے ہیں اندر خانے نفرتیں ہوتی ہیں اندر خانے دشمنی ہی ہوتی ہے اندر خوانے حسد ہوتا ہے اور اوپر کیا کیا بات ہے جناب یہ تو ہمارے میں تو ان کے لیے جان بھی قربان کر دوں اس سے بڑھ کر تو مجھے کسی سے محبت ہی نہیں ہے ذرا ہم اپنے اندر جھانکے تو صحیح تو کہیں نہ کہیں کچھ اس واقعے میں کچھ کچھ فٹ ہوتا ہوا ہماری سوسائٹی کا بھی نظر آئے گا اگلا ہے سید کی تشریح میں انہوں نے اپنے والد سے حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنے ساتھ سیر و تفریح کے لیے لے جانے کی درخواست کی سیر و تفریح کے لیے لے جانے کی درخواست کی وہ ذکر اگلی آیت میں آ رہا ہے تو چلتے ہیں اگلی آیت کے طرح سوری یوسف کی طرف قرآن کری میں اشاد ہوا پیش خدمت ہے اشاد ہوا بھیج دیجئے اسے ہمارے ساتھ کل تاکہ کھائے پیئے اور کھیلے کودے اور یقیناً ہم اس کی واقعی حفاظت کرنے والے ہیں اب دل میں کچھ چوڑ تو ہے نا بے تو دلاسہ دلا رہے ہیں اطمینان دلا رہے ہیں کہ آپ تسلی رکھیے گا ہم حفاظت بھی کرنے والے چلتے ہیں شاید کی تشریح کی طرف لکھا ہے بھائیوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو ساتھ لے جانے کی دو وجوہات بیان کی نمبر ایک پہلی بات ان کے ساتھ جنگل میں جا کر حضرت یوسف علیہ السلام وہاں کے پھل وغیرہ کھائیں گے کچھ پکنک ہو جائے گی کچھ آؤٹنگ ہو جائے گی اور نمبر دو دوسری وجہ کیا بیان کی حضرت یوسف علیہ السلام وہاں کھیل کود کر لیں گے اور بھائی ان کی حفاظت کر لیں گے یہ پلان ہوا اور یہ اجازت کی درخواست انہوں نے کی ہے پھر کیا ہوتا ہے وہ تو اگلی آیات میں انشاءاللہ بات کریں گے تاہم آج کے مطالعہ بیان کے اعتبار سے یہاں پر مکمل ہوا اور چلتے نازک کرام ہمارے ساتھیوں کی طرف ان سے دریافت کرتے ہیں کہ آج ہم سے کیا سوال کرنا چاہتے ہیں جی ماس پہلا سوال آپ کا میرا سوال یہ ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے ان کو قدر کرنے کا ارادہ کیا हुँ. کے اور سوچا کہ نیک بن جائیں گے تو اس لیے ہم اس میں ہمارے لیے کیا رہنما ہاں اللہ اکبر کبھی پہلے ارادہ کیا کیا قتل کر ڈالیں قتل کرنا کتنا بڑا جرم ٹھیک ہے قرآن کہتا ہے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 32 میں جس نے ایک انسان کو قتل کیا اسے ساری انسانیت کو قتل کیا اور جس نے ایک انسان کی جان بچائی اسے ساری انسانیت کی جان بچائی قرآن بتاتا ہے سورہ نسا کی آیت نمبر 93 میں کہ جس نے ایک مؤمن کو ایک مسلمان کو جان بوجھ کر قتل کیا وہ مدتوں جہنم میں رہے گا اس پر اللہ کا غضب ہوگا اس پر اللہ کی لعنت ہوگی اور ذلت والعذاب اللہ نے اس کے لئے تیار کیا کتنا بڑا جرم لیکن اندر انسانی فطرت کے اندر نیکی بدی کا ایک شعور بھی تو ہے ہے تو کام غلط لیکن اب کیا کریں حسد ہاں بھی پیدا ہو گیا تو شیطان کیا پٹی پڑاتا ہے تو مشکل نہیں کر لو گناہ اس کے بعد توبہ کر لینا نیک بن جانا یہی ہے نا آپ نازک رام ذرا پھر غور کیجیے ذرا نہیں بلکہ زیادہ غور کیجیے میں اور آپ بھی کہ ہوتا ہے نا ہمارے ساتھ بھی چلو کر لو گناہ اس کے بعد توبہ کر لیں گے توبہ کی امید پر گناہ کرنا حماقت ہے اگر گناہ کے دوران موت آ گئی تو پھر کیسے توبہ کریں گے استغفر اللہ تو ہمارے لیے رہنمائی کہ گناہ سے بچے ہیں اور شیطان کی پڑھائی بھی پٹی پر عمل کریں گے تو مر جائیں گے جیسے ان کو پٹی الٹی پڑھائی کہ ان کا خیال ہے کہ بھائی گھر سے دور ہوگا تو اببہ کی توجہ ہمارے لیے ہو جائے گی اور بعد میں ذکر آئے گا کہ ساری توجہ بھائی کے لیے ہو جائے گی یوسف علیہ السلام کے لیے ٹھیک ہے جی پٹاش آپ کے کیا سوال ہے میرا, میرا سوال یہ ہے کہ جو یہ بات آئی تھی کہ واقعے میں حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعے میں بہت سی نشانیاں بیان کی گئی ہیں हم. تو ان نشانیوں سے کیا مراد ہے اور کچھ نشانیاں بیان کر دیں اچھا کچھ نشانیاں بھی بیان کر دیں ہم آپ کے لیے ٹھیک ہے نشانی سے مراد ایک بات ہم نے ذکر کی اس میں سبق آموزی کے بہت سارے پہلو ہیں عبرت کا بہت سارا پہلو ہے سیکھنے کی بہت ساری باتیں ہیں جیسے آج کی نشست میں بات آئی نا حسد کا معاملہ شیطان تو پیغمبر کے بیٹوں کو آپس میں لڑانے کی کوشش کر ڈالے شیطان اتنا بڑا ہمارا دشمن ہے ٹھیک ہے اسی طرح آ, یہ جھوٹی پٹی کہ چلو گناہ کر لو پھر توبہ کر لینا مروائے گا انسان کو اگر گناہ کے دوران موت تو توبہ کا موقع کا ملے گا انسان کو تو یہ جو سبق آموزی ہے اس کو ہم کہہ رہے ہیں نشانیاں جس کو ہم کہتے ہیں نا لیسنس ٹو لرن ایک واقعہ ہم نے مکمل کیا تو کیا سبق اس سے ملا کیا آؤٹ کم اس کی ہوئی کیا ہمیں سیکھنے کو ملا ان کو نشانیاں کہا جائے گا تو آج کے درس میں تو چند باتیں آئیں آئندہ کی نشست میں آپ لوگ انشاءاللہ ہمارے ساتھ ہوں گے تو اور نشانیاں اور سبق آموزی کے پہلو بھی ہمارے سامنے سیکھنے کے لیے آئیں گے جی یاسر آپ کا سوال مجھے یہ پوچھنا ہے کہ ستیلے بھائی تو بنیامین بھی تھے हाँ. لیکن بھائیوں کی طرف سے جو پلاننگ کی جا رہی ہے وہ صرف یوسف علسلام کے لیے کی جا رہی ہے میں پھینکنے کی, کوئی پیکنے کی قتل کرنے کی मاشاءاللہ. اس کی کوئی خاص حکمت بڑا ٹیکنیکل سوال ہے آپ کا ماشاءاللہ کہ دونوں چھوٹے بھائی جو ہیں وہ ستیلے بھائی ہیں لیکن پلان یوسف علیہ السلام کے خلاف کیوں ہو رہا ہے بنیامین کافی چھوٹے تھے یوسف علیہ السلام تھوڑا بڑے بھی ہو گئے اب ایک اور بات بھی تو ہے نا اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کو حسن بھی بڑا عطا کیا تھا حدیث شریف میں ہے یہ بات بیان کریں گے بعد میں حسن میں سے آدھا حسن اللہ نے یوسف علیہ السلام کو عطا فرمایا ٹھیک ہے جی تو کبھی کبھی ہو جاتا ہے اپنے دوست احباب میں آدمی دیکھتا ہے کہ اچھا یہ زیادہ ہینڈسم ہے آتی ہے نا اندر کے جالے سی اسی طرح بھائیوں کے اندر بھی شیطان تو پیچھے پڑا ہوا ہے آ سکتی یہ بات تو ایک تو یہ کہ بنیامین کافی چھوٹے تھے یوسف علیہ السلام تھوڑا بڑے بھی تھے پھر وہی بات ہے نا کہ پیدائشی طور پر نبی تو ہیں اور جب پیدائشی طور پر نبی ہیں تو نبی کا کردار ہمیشہ پاکیزہ اور صاف ستھرا ہوتا ہے اور باپ بھی اپنی اس اولاد کو کہ جو صاحب علم اولاد ہو یا صاحب کردار اولاد ہو یا نیک عمل کرنے والی اولاد ہو دوسری اولاد کے مقابلے میں بہتر سمجھتا ہے, ہے یہ بہت سارے انصر جمع ہو گئے ایلیمنٹس جمع ہو گئے کہ والد کی اور توجہ یوسف علیہ السلام کی طرف جا رہی ہے تو یہ کہہ رہے ہیں کہ مسئلہ یوسف کا ہی ہے معاذ اللہ سن معاذ اللہ تو پلان بھی یوسف علیہ السلام کے خلاف ہی انہوں نے بنانے کی کوشش کی ولہ ہو عالم مل مل اللہ و عالم کا مطلب بہترین بات کون جانتا ہے اللہ, اللہ سبحانہ وتعالی ناظرین کرام الحمدلہ سوالات بڑے قیمتی ہمارے سامنے ہیں کچھ جوابات بھی آپ کے سامنے پیش کیے گئے پروگرام کے آخری لمحات میں آخری مختصر سیگمنٹس پیش خدمت ہیں اس زمن میں قرآنی معلومات کا نقطہ آج کا نقطہ وہ ہے جو روزانہ کیو ٹی وی پر آپ ملاحظہ فرماتے رہے ہیں کیا آئیے دیکھتے ہیں لکھا ہے حدیث مبارکہ میں رات کو سوتے وقت صورت الملک کی تلاوت کی تلقین کی گئی ہے یہ صورت عذاب قبر سے بچانے والی ہے اور آپ کی ٹی وی پر اس کی تلاوت بھی اور ترجمہ ملاحظہ فرماتے رہیں مختلف اوقات میں تو سورت الملک انتیس سفاری کی پہلی صورت حدیث شریف میں ہے کہ رات کو سوتے وقت اس کی تلاوت کیا کرو کہ کی سفارش کرنے والی ہے اور اس کی تلاوت کرنے والا عذاب قبر سے محفوظ رہے گا اللہ تعالیٰ قبر کے عذاب سے ہم سب کی حفاظت فرمائے آمین ناظرین کرام اس کے بعد حاصل مطالعہ جو کچھ ہم نے سمجھا اس کا ایک خلاصہ آخر میں پہلی بات حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی دلیل ہے دوسری بات حاصل مطالعہ میں تمام بھائیوں کا حضرت یوسف علیہ السلام کو کسی گہرے کوئے میں ڈال دیے جانے پر اتفاق بات ہو چکی اس پر اور آخری نکتہ حاصل میں ہے حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنے ساتھ لے جانے کے لیے بھائیوں نے حضرت یعقوب علیہ السلام سے درخواست کی درخواست پر کیا جواب آیا اگلے پروگرام میں وہ آیات انشاءاللہ ہمارے سامنے آئیں گی ناظرین کرام حاصل مطالعہ کے بعد چلتے ہیں جائزی کی طرف تین سوالات آج بھی پہلا سوال ہم سب کے سامنے سکرین پر موجود لکھا ہے کیا ہم گناہ کے بعد توبہ کر لینے کے اطمینان پر گناہ تو نہیں کرتے رہتے سمجھ آیا جملہ وہی بات جو سوال کے طور پر آئی تھی کہ اطمینان ہے جب توبہ کر لوں گا بخش دیا جاؤں گا میں تو اور دو چار گناہ کر لو چار اور گناہ کر لو استغفر اللہ اور بھائی گناہ کرتے ہوئے موت آ تو پھر کیا کریں گے اچھا اب ایک دوسرا پہلو بھی ہے اس سے ہٹ کر ہے وہ جی گناہ ہو گیا تو تو کر لو بھائی توبہ وہ جی آئندہ پھر گناہ ہو جائے گا پھر کیا کروں گا وہ اللہ کے بندے ابھی تو توبہ کرو بخار ہو گیا تو گولی کھاؤ نہ کھاتے ہیں کبھی کسی نے کہا میں نہیں کھاتا بھائی کیوں نہیں کھاتے پھر کبھی بخار ہو جائے گا اللہ کے بندے ابھی تو کھا لو پھر اگر ہو گیا تو پھر بعد میں کھا لو ہاں لیکن بخار خود نہ لانا آ جائے تو گولی کھا لینا تو گناہ کرنا نہیں اگر ہو جائے تو پھر توبہ کر لینا ٹھیک ہے جی رازک کرام اگلی بات بڑی اہم بات کیا ہم حسد کے خطرناک مرض سے بچنے کا اہتمام کرتے ہیں شیطان نے کیا تھا حابیل قابیل میں بھی ہو گیا تھا یوسف علیہ السلام کے گھرانے میں بھی بھائیوں کے درمیان ہو گیا تھا ہم اور آپ کی حیثیت رکھتے ہیں پیغمبروں کے بیٹوں کے درمیان ہو گیا تو ہم اور آپ کی حیثیت رکھتے ہیں ہمیں بچنا چاہیے شعوری طور پر آخری سوال کیا ہم اپنے معاملات میں جھوٹ سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں ادھر تو پلان بنا رہے تو جھوٹی آئے گا نا ابھی جھوٹ, جھوٹ ہے پلان بن یعنی پلان جو بنا رہے اس میں جھوٹ کا سہارا ابا جان بھیج دیجیے نا کھیلے گا کودے گا اور ہم اس کی حفاظت کریں گے آگے کچھ اور ہے جنگل میں کنویں میں ڈالنے والی بات ہو رہی ہیں. تو کیا ہم اپنے معاملات میں جھوٹ سے بچتے ہیں جھوٹے کو ہدایت نہیں ملتی سور زمر میں جھوٹوں پر لانت ہوتی ہے سور عمران میں ہے جھوٹے منافق ہوتے ہیں جھوٹ بولنے والے حدیث میں موجود ہیں ہم سچے ہیں کہ نہیں قرآن کہتے ہیں سور مائدہ کے آخر میں بالکل آخر میں سچ ہی نفع دے گا قیامت کے دن جھوٹے کو نفع نہیں ملے گا نازر کرام پروگرام کے بالکل آخر میں آخری دو باتیں ان میں سے پہلی بات گزشتہ سوال کا جواب سوال ہم نے آپ کی خدمت میں پیشہ رکھا تھا کہ کاموں میں آسانی کے لیے دعا کس آیت میں بیان کی گئی پندرہویں پارے میں کہا گیا تھا نصف کے بعد تلاش کیجئے گا درست جواب ہے سورة القحف کی آیت نمبر دس سورة القحف کی آیت نمبر دس اصحاب قحف کی دعا کہ اللہ ہمارے معاملات میں رشدہ آسانی کا معاملات وحیئ لنا من امرنا رشدہ ہمارے معاملات میں ہمارے لئے آسانی, آسانی فرما دیجئے بڑا مشہور واقعہ اصحاب قحف کا یہ ان کی دعا تو درست جواب سورہ قحف کی آیت نمبر دس آج کا سوال نوٹ کیجئے گا آج کا سوال اپنے لئے اولاد اور والدین کے لیے دعا کس آیت میں بیان کی گئی ایک سے زائد مقامات پر ہے مگر میں آپ کو کہوں گا چھبیس میں پارے کے شروع میں تلاش کیجئے گا آپ کو جواب بڑی آسانی سے مل جائے گا میں پارے کے شروع میں تلاش کریں گے آپ اپنے لیے اولاد اور والدین کے لیے دعا کس آیت میں بیان کی گئی ہے تلاش کریں گے آپ چھبیسویں پارے میں اور جواب پیش کریں گے اگلے پروگرام میں اور تب تک کے لیے چاہیں گے اجازت کیونکہ پروگرام کا وقت ہوا مکمل آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ اللہ آپ کے اخلاص میں علم اور عمل میں ترقی عطا فرمائے آمین. ناظر رام ہم سب کو ہماری قادر صاحب کو ہماری پوری ٹیم کو تمام تعاون کرنے والوں کو اور تمام مسلمانوں کو اپنی دعا میں یاد رکھ اللہ ہماری دنیا اور آخرت کے تمام معاملات میں ہمارے لیے آسانی فرما دیجئے آمین یا رب العالمین و آخر ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم و